نام لئیے سعادت ہے عالم تیرا پروانہ تو شمع میری سعادت ہے عالم تیرا پروانہ تو شمع میری سعادت ہے نبوت ہے اے جلوہ جانا جا تو باغِ نبوت ہے اے جلوہ جانا جا تو باغِ نبوت ہے اے جلوہ جانا کھاتے گے تیرے دل کا پیتے گے تیرے در کا کھاتے گے تیرے در کا پانی ہے تیرا پانی دانا ہے تیرا دانا پانی ہے تیرا پانی دانا ہے تیرا دانا پانی ہے تیرا پانی دانا ہے تیرا دانا سرشار مجھے کر دے ایک جام لبا لب سبحان اللہ چھلکتا ہوا جا ارے یار یہ کوئی چھوٹی موٹی بات نہیں ہے یار میں آپ کو سیریس کر رہا ہوں چھلکتا جام مانگنا یہ بہت اعلیٰ ظرف ہونے کی بات ہے آپ نے وہ سنا ہے سیدنا حسین بن منصور حلاج رحمتہ اللہ تعالیٰ کا واقعہ ان کو ان الحق کی صدا پر سولی چڑھا دیا گیا سیدی امام اہل سنت اعلیٰ تو فرماتے ہیں کہ انہوں نے ان الحق کہا ہی نہیں تھا انہوں نے ان الحق کہا ہی نہیں تھا اصل میں کہا تھا کچھ اور سننے میں ایسا ہے لوگوں کو تو انہوں نے کیا کہا تھا انہوں نے کہا تھا انا دا احق بھی انا لا احق بے میں اس کا زیادہ حقدار ہوں واقعہ کیا تھا واقعہ یہ تھا کہ سیدنا حسین بن منصور حلاج رحمۃ اللہ تعالیٰ کی جو بہن تھی ہمشیرہ وہ بھی ولیا تھی پہلے تو دیکھو نا کیا بھائی ولی تو بہنا بھی ولی تو ماں بھی ولی تو باپ بھی ولی نہ ٹی وی تھے نہ وی سی آر تھا نہ ڈش تھا ان چیزوں نے آ کے کھانا خراب کر دیا پہلے تو دیکھو نا یار کیا کیا کیسے لوگ ہوتے تھے ماں باپ ولی بچے ولی بہنیں ولی پھوپھیاں ولی خالہ ولی بہن بھی ولیا تھی اور آپ سے بڑی ولیا تھی ایک رات کیا دیکھا کہ بہنا اپنے بستر پہ نہیں ہے رات کا وقت بستر پہ بہنا نہیں تو کہا لگتا ہے بہنا کہیں گئی ہیں پتہ نہیں کہاں جاتی ہیں رات کو آج رات جاگ کے دیکھوں گا بہنا کہاں جاتی ہے مراد وہ جانا نہیں ہے معرفت والا جانا سمجھ میں بات تو وہ لالچ تھی تو دوسری رات کو ایسے لیٹ گئے آنکھ بند کر کے انتظار کرتے رہے تاجد کا وقت ہوا بہنا اٹھی اور نکل گئی پیچھے پیچھے وہ بھی چلے گئے تھوڑی دور گئے تو کیا دیکھتے ہیں کہ یاقوت کی زنجیروں میں جکڑا ہوا ایک جام اتر رہا ہے اور بہنا وہ پی رہی ہیں معرفت کا جام پی رہی ہیں تو وہاں سے انہوں نے آواز لگائی بہنا تھوڑی مجھے بھی تھوڑی مجھے بھی
سبحان اللہ. او پی کے پلا کے میں کشو کچھ تو بچی گچی گرو. سبحان اللہ. پی کے پلا کے میں کشو کچھ تو بچی کچی دو, قطرہ دو, قطرہ ہی صحیح, کچھ تو برائے نام دو. سبحان اللہ. تھوڑی مجھے بھی تو تھوڑی سی گودی تھوڑی. سبحان اللہ. تھوڑی دی تھوڑی پی, وہ تھوڑی ایسی تھی کہاں تھوڑی کہاں چھلکتا ہوا. سبحان اللہ. سمجھا رہا ہوں میں آپ کو, چھلکتا جام مانگ رہے ہیں حضور مکتی آدم. تھوڑی پی نا تو معرفت کی ایسی میں پی کہ پھر آواز آئی غیب سے, کون ہے جو میرے لیے قتل ہونے کے لیے تیار ہے, کون ہے جو میرے لیے قتل ہوگا. تو اس وقت آپ نے کہا انا لاحق بھی, میں زیادہ حقدار ہوں اس کا. تو لوگوں نے سمجھا کہ انہوں نے ان الحق کہہ دیا. لوگوں نے کہا سمجھا کہ ان الحق کہہ دیا تو ان کو سولی چڑھا دیا گیا. کون ہے جو میرے لیے قتل ہونے کے لیے تیار ہے, تھوڑی میں یہ ہے. تو حضور مفتی اعظم ہند کہہ رہے ہیں کہ سرشار مجھے کر دے ایک جام لبالب سے, تا حشر رہے ساقی آباد یہ میخانہ, تا حشر رہے ساقی آباد. وہ ہوتا ہے کہ جب مل جائے نا تو پھر دعا دے. سبحان اللہ. ہمارے پاس کوئی آتا ہے تو ہم جب دیتے تو وہ دعا دیتا نا, لیتا تیرے بچے جیے, تیرے گھر آباد رہے, حج کرے, مکہ دیکھے, مدینہ دیکھے, جگ جگ جیوے. ملتا ہے تو دعا دیتا ہے نا. حضور مفتی اعظم ہند نے مانگا سرشار مجھے کر دے ایک جام لبالب سے, ایسا لگتا ہے جام مل گیا. جب جام ملا تو کہتے ہیں تا حشر رہے ساقی آباد یہ میخانہ, تا حشر رہے ساقی آباد یہ میخانہ. تھوڑی تھوڑی سبحان اللہ سبحان اللہ پیتا رہوں گا کب تک تیری محفل میں. ساقی پیمانہ بھی بڑا کر دے, وہ بڑا بھی کر دیتے ہیں. پلانے والے پلانے پہ آ جائیں نا تو پیمانے چھوٹے ہوتے بڑے بھی کر دیتے ہیں. تو شاعر نے کہا تھوڑی تھوڑی پیتا رہوں گا کب تک تیری محفل میں, میں خانہ ہی ڈال دے ساقی آج میرے پیمانے میں, سرشار مجھے کر دے ایک جام لبالب سے, تا حشر رہے ساقی آباد یہ میخانہ, تا حشر رہے ساقی آباد یہ میخانہ, آباد یہ میخانہ, آباد یہ میخانہ. یہ شعر پڑھ رہا ہوں, شعر پڑھ رہا ہوں, وہ غور سے سنیے. پہلے یہ سمجھ لیجیے کہ اللہ تعالیٰ نے محبوب کے ہاتھ کو اپنا ہاتھ کہا ہے. سبحان اللہ. محبوب کے ہاتھ کو اپنا ہاتھ فرمایا. اللہ تعالیٰ ہاتھ سے پاک ہے, وہ جسم سے پاک ہے. اللہ نے اپنا دست قدرت فرمایا محبوب کے ہاتھ کو. آپ نے کبھی ہاتھوں سے کنگھی کی ہے؟ بال سنوارے ہیں کہیں کبھی کبھی نہیں کرتا ہے, کرتا نہیں کرتا. شانہ کہتے ہیں کنگھی کو. کنگھی جو ہوتی ہے نا, کنگھی اور مسواک دو چیزیں ایسی ہیں جو آقا علیہ السلام نے ہمیشہ اپنے پاس رکھی.
ہمیشہ سفر حضر کہیں بھی اکثر ساتھ. تو شانہ کہتے کنگھی کو, اور کبھی ہاتھوں سے کیا جاتا ہے, بندہ ہاتھ سے بھی کرتا ہے. تصور کرو نا, آقا علیہ السلام نے کبھی یوں کیا ہو تو, سبحان اللہ, کبھی یوں کیا ہو, سبحان اللہ, کبھی بال سوارے ہو سبحان اللہ ہاتھوں سے. تو چونکہ وہ محبوب کا ہاتھ دست قدرت ہے, تو اس حوالے سے یہ شعر ہے کہ کیوں زلف معنبر سے کوچے نہ مہک اٹھے ہے پنجائے قدرت جب گیسو کا تیرے شانہ ہے پنجائے قدرت گیسو کا تیرے شانہ سرکار کی جلووں سے روشن گئے دل نوری تاغشر رہے روشن نوری کا یہ کاشانہ تاغشر رہے روشن نوری کا یہ کاشانہ تو ماہ نبوت ہے